अस्सलाम वालेकुम। खेल का मैदान हो, लड़ाई झगड़े का सीन हो, ऑपरेशन थिएटर के बाहर की कोई ऐसी वाक़या हो जाए, या घर के अंदर कोई ऐसी बात हो जिसमें शदीद हैरत या शदीद सदमा हो, तो उसमें हम लोग अक्सर देखते हैं कि जो सामने लोग खड़े हुए हैं या जो इसके किसी रिश्तेदार या अजीज़ के साथ ये वाक़या होता है, वो इस मंज़र को, इस आप कह लीजिए चोट को या खून के मंज़र को या उस ख़बर को बर्दाश्त नहीं कर पाता। और आपने और मैंने बारहा ये देखा है कि सामने वाला बंदा, उससे चक्कर आएंगे, आंखों की मूवमेंट से पता चलता है कि वो होश खो रहा है और आहिस्ता आहिस्ता वो गिरने की पोजीशन में होता है और मरीज़ बेहोश हो जाता है खड़े खड़े या बैठे बैठे और गिर पड़ता है, और कुछ देर बाद जो है आप कह लीजिए कि उसे होश आता है। आज का व्लॉग बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट फर्स्ट एड के हवाले से कि ये वाक़यात जो हैं ये हम अपने घरों में, ऑपरेशन थिएटर्स में, किसी चोट लग जाने के नतीजे में ये हम अक्सर देखते हैं कि जो जिनके सामने ये वाक़या हो रहा होता है वो इसकी हैरत, इसके सदमे को बर्दाश्त नहीं कर पाते, पसीना आता है, आंखों के सामने अंधेरा आता है और मरीज़ गिर जाता है। जो शख्स जो है वो मरीज़ नहीं भी है, जो देख रहा है वो गिर जाता है। अब इस गिरने के नतीजे में आप देखिए कि खुदा न खास्ता अगर एक शख्स खड़ा हुआ है, जब बैठा हुआ है, अगर वो गिरा तो उसे चोट लगेगी। आज का व्लॉग फर्स्ट एड के इस बहुत इंपॉर्टेंट जो है असूल के मुतालिक है। होता क्या है, जब मैं और आप किसी भी ऐसी चीज़ को देखते हैं, खून को देखते हैं या कोई चोट लगी हुई है या कोई फ़र्ज़ किया, हमने अक्सर बारहा देखा कि डॉक्टर साहब हमारे जो है वो ड्रेसिंग खोलने की कोशिश की मरीज़ को बिठा के, मरीज़ ने ड्रेसिंग की तरफ देखा या खून की तरफ देखा, उससे चक्कर आए और वो गिर गया। होता क्या इस सूरत में? अब देखिए, जब मैं और आप डर या खौफ होते तो हम इस चीज़ में जाते हैं। तो इसी तरह से यकीन रखिए कि हमारे जिस्म की खून की नालियाँ जो है, जो ही उन्हें कोई हैरत या सदमा होता है, खून की नालियों को कोई हैरत या सदमा या चोट पहुंचती है या हमारा दिमाग उन्हें ऐसा मैसेज भेजता है, तो खून की नालियाँ फैलती हैं। वेजो डायलेटेशन कहते हैं हम उसे। उसके नतीजे में होता क्या है, अगर मरीज़ खड़ा हुआ है, वेजो डायलेट हुआ, तो सारे का सारा ब्लड जो है, जिस्म का सारा खून जो है, वो ऊपर वाले हिस्से से वो क्या होता है, वो नीचे वाले हिस्से में जमा हो जाता है, पूल हो जाता है। और ज़्यादातर ये आपके टांगों के, पिंडलियों के मसल्स के अंदर जो है वहाँ पूल होता है। उसका लाजमी सा नतीजा ये निकलता है कि जब ब्लड जो है बाकी सारे जिस्म से नीचे की तरफ बह गया, ब्रेन को ब्लड सप्लाई, दिमाग को जो खून की सप्लाई है वो कम हो जाती है या रुक जाती है। अब देखिए कि दिमाग को खून की सप्लाई रुकने का हमें सबसे पहले पता क्या चलता है कि हमारे सामने जो शख्स, मुतासरा शख्स है, उसकी आंखों को आप इस तरह से देखेंगे कि जैसे उसकी आंखें बांधने जो हरकत कर रहा है, वो हरकत उसकी ऐसा ऐसा लगता है कि जैसे वो ये उसके इख्तियार में रही, और देखते देखते मरीज़ गिर जाता है। करना क्या है, यहाँ से स्टेप नोट करना शुरू कीजिए। आपको वजह मैंने बता दी, ब्लड पूल हो रहा है और जिस्म के निचले हिस्से में जा रहा है। आपने इस शख्स को फौरी तौर पे काबू करना है, पकड़ना है, उसे गिरने से बचाना है। याद रखिए, अगर ये शख्स खड़ा हुआ है या बैठा हुआ है, वो गिरा तो सबसे पहले उसका सर जो है वो फर्श पे लगेगा, उसे हेड इंजरी हो सकती है, उसे चोट लग सकती है। भले वो जानलेवा ना भी हो, लेकिन ये चोट लगेगी और उसका एक और नुकसान हो जाएगा। सबसे पहले अगर आपके सामने ऐसा कोई मरीज़, ऐसा कोई वाक़या हुआ है और मरीज़ जो आप देख रहे हैं कि उसकी आंखों की पुतलियाँ घूम रही हैं या वो उसकी मूवमेंट और उसकी बोलचाल आहिस्ता आहिस्ता स्लरिंग हो रही है, उसकी गुफ्तगू बेरब्त होने लगी है, तो आप उसे काबू कीजिए और उसे एहतियात से लटा दीजिए। मैंने अक्सर अपने डॉक्टर्स में देखा है, अपने पैरामेडिक्स में देखा है, हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स में देखा है कि उन्हें इस चीज़ का इदराक नहीं होता, इस चीज़ की अकल नहीं होती कि इस मरीज़ को फौरी तौर पे लिटा दें। प्लीज़ समझिए कि खून जो है, उसकी ब्लड सप्लाई जो है, खून का बहाव जो है वो दिमाग की तरफ नहीं जा रहा है, इस वजह से बेहोशी हो रही है। तो जो ही ये मरीज़ खड़ा है या बैठा है, ये उसका अपर हाफ है, आप जब उसे लिटाएंगे तो उसका सर का और जो पिंडलियाँ जहाँ ब्लड पूल हो रहा है, उनका लेवल जब एक होगा तो ब्लड दोबारा से जो है लोअर हाफ से अपर हाफ जब दिमाग की तरफ जाना शुरू होगा। और आपने अक्सर देखा होगा जब ये मरीज़ जब बेहोश होकर गिरता है तो ये कोई 30-35 सेकंड के अंदर दोबारा से वो अपनी आंखें खोलता है और पूछता है कि मुझे क्या हुआ, और उठने की कोशिश करता है। तो इसमें देखिए कुदरत ने एक बड़ा ही सेफ्टी वाल्व रखा कि जो ही मरीज़ गिरा, ब्लड लेवल जो है वो दोबारा, जो जिस्म का निचला हिस्सा और ऊपर का हिस्सा दोनों एक लेवल पे है, तो ब्लड दोबारा से, खून जो है दोबारा से दिमाग की तरफ जाना शुरू हो गया और होश वापस आना शुरू हो गया।
میں نے اور آپ نے کرنا کیا ہے, 3 سٹیپس بتانے لگوں. یہ پلیز خود بھی سنیے, اپنے بچوں کو بھی یہ بتائیے کہ یہ فرسٹ ایڈ جو ہے یہ اس کے لیے ڈاکٹر کا ہونا ضروری نہیں ہے, یہ مجھے اور آپ کو پتا ہونا چاہیے, کیونکہ ایسے واقعات گھر میں بچوں کے چوٹ لگنے کے, خون نکل آنے کے ہوتے ہیں, اور ہم میں سے اکثر لوگ بہت نازک مزاج کے ہوتے ہیں کہ خون دیکھا اور مریض کی دیکھ بھال کرنے کی بجائے وہ خود بے ہوش ہو جاتے ہیں. تو آپ نے سب سے پہلے اس مریض کو قابو کیجئے اور احتیاط سے اسے لٹا دیجئے, بٹھانا نہیں ہے, نمبر 1. نمبر 2, جو ہی ہم مریض کو لٹاتے ہیں تو کوشش کیجئے کہ اس کے گوڈے کٹھے کریں, اس کے گھٹنے کٹھے کر کے اسے اس طرح سے اپنے بازوں میں یہ گھٹنے لے, اور اس کے گوڈے جو ہیں, اس کے جو نی جوائنٹس ہیں, جو گھٹنے ہیں, وہ اس کے پیٹ کے ساتھ لگا لیجئے. کیوں؟ آپ اس صورت میں اس کے پاؤں, اس کی ٹانگیں اٹھا رہے ہیں, جو اس کے اندر بلڈ جمع ہوا ہے اسے دوبارہ پش کر رہے ہیں باقی باڈی کے اندر, اور جو خون کی سپلائی دماغ کا فوری طور پہ بحال ہو جائے گی. آپ دیکھیں گے کہ وہ مریض جس کو چکر آ رہے تھے, جس کو وہ کہہ رہا تھا میرے آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا رہا ہے, وہ فوراً بحال ہو جاتا ہے. آپ نے اسے لٹانا ہے, نمبر 1 قابو کرنا ہے, نمبر 2 لٹانا ہے, نمبر 3 اس کے گوڈے کٹھے کر کے اس کو پیٹ کے ساتھ لگا دینا ہے. اور اگلی بات, اس وقت جب مریض دوبارہ ہوش میں ہوتا ہے تو پریشان ہوتا ہے کہ مجھے کیا ہوا تھا, یا وہ دہشت میں ہوتا ہے, یا وہ پریشانی میں ہوتا ہے مجھے ہوا کیا تھا. ایک خوبصورت جملہ بولیے, کچھ نہیں ہوا, اللہ بہتر کریں گے, ٹھیک ہو گیا, چوٹ سے بچ گئے ہو, اور اسے تسلی دیجئے. مریض اٹھنے کی کوشش کرے تو اسے بتانا ہے کہ نہیں, اسے ابھی 1-2 منٹ اسے لیٹا رہنے دے, تاکہ اس کی خون کی سپلائی جو دماغ ہے وہ پوری طرح سے بحال ہو جائے. یہ بہت ضروری ہے. یہاں پہ ایک اور بات بتا دوں کہ جو ہمارے ڈاکٹر حضرات, اور خاص طور پہ جو گاؤں میں یا شہروں میں یا باقی گھروں میں جو ہوتا ہے کہ فوراً پانی لاؤ پلاؤ بے ہوش ہونے سے پہلے, یا بے ہوش جب مریض ہے, پانی نہیں دینا. کیوں؟ اس کے حواس معطل ہیں, آپ پانی سے لازمی پلانے کی کوشش کرتے ہیں تو خدا نخواستہ پانی سانس کی نالی میں جا سکتا ہے. آپ نے اور میں نے اس سے اوائڈ کرنا ہے. بہت ضروری فرسٹ ایڈ کا سٹیپ ہے جو مجھے, آپ کو اور ہمارے بچوں کو پتا ہونا چاہیے. اسے گرنے سے بچائیے, لٹا دیجئے, اور کوشش کیجئے کہ اس کے گوڈے کٹھے کر کے اس کے ٹانگیں جو اس کے پیٹ کے ساتھ لگا دیں, تاکہ جو بلڈ پول ہوا ٹانگوں میں وہ دماغ کو چلا جائے, اور اسے پینے کے لیے اس وقت دیں جب وہ پوری طرح سے ہوش میں آ جائے. اس کو تسلی دیجئے. اب جو ہے جب وہ پوری طرح سے کہتے ہیں جی میں ہوش میں ہوں, تو اسے اٹھا کے پہلے بٹھائیے, چلانا پھرانا نہیں. جب وہ ہوش میں ہے, اٹھ کے بیٹھ چکا ہے, پھر اسے کوئی بھی پینے کی چیز, پانی ہو, دودھ ہو, جوس ہو, جو بھی ہے وہ دیجئے. جب وہ پورے طرح سے اپنے حواس میں آ چکا ہے, بے ہوش ہوتے ہوئے شخص کو بٹھانے کی کوشش نہ کیجئے, اور اسے کچھ پانی پینے کے لیے یہ نہ دیجئے. کوشش کیجئے کہ سب سے پہلے پوری طرح سے اس کے حواس جو برقرار ہو جائے, اس کے بعد اسے پانی پینے کے لیے دیجئے. یہ واقعات میں نے بے تحاشا, میں کیونکہ ڈاکٹر ہوں, پلاسٹک سرجن ہوں, ہم جب تھیٹر کے باہر مریض کو دیکھنے جاتے ہیں یا بتانے جاتے ہیں تو مریض سنتے ہی, یا اس نے پٹی کھلے دیکھی ہے, یا اس نے کوئی زخم دیکھا ہے, مریض جو ہے کھڑے ہوئے سے چکر آتے ہیں, تو ہم فوری طور پہ کیا کرتے ہیں, ہم کیونکہ ہمیں اس چیز کا ادراک ہوتا ہے کہ یہ اب ایسی پرابلم ہو سکتی ہے. سب سے پہلی بات تو یہ کہ اگر ہم نے کوئی ڈریسنگ کرنی ہے, زخم کھولنا ہے, کچھ ایسا کام کرنے لگے ہیں, مریض کو ہمیشہ لٹا کے یہ کام کیجیے. سب سے پہلی احتیاط تو یہ ہے. دوسری احتیاط کہ آپ نے جب کسی مریض کے اٹینڈنٹ کو ایسی بات بتانی ہے تو یہ چیز ذہن میں رہے کہ وہ اس صدمے میں جا سکتا ہے. کوشش کیجئے انہیں بٹھا کے بات کیجئے, اور ان سے پوچھ لیں کہ آپ کو چکر تو نہیں آ رہے, آپ جب خون دیکھیں گے تو پریشان تو نہیں ہوگے, بے ہوش تو نہیں ہو جائیں گے, ان سے پوچھ لیجئے. اور پھر تیسری بات, ڈاکٹر کی سب سے زیادہ امپورٹنٹ سکل اس کی آبزرویشن ہوتی ہے. آبزرو کرتے رہیے کہ اگر آپ کا مریض یا اس کے اٹینڈنٹ اس کیفیت میں جانے لگے تو آپ فوری طور پہ تیار ہو کہ اسے فوری طور پہ, آپ کے پاس کوئی جگہ نہیں, عام فرش پہ لٹا دیجیے. بھائی اس وقت جان ضروری ہے, سامنے کوئی بیڈ نہیں ہے, کوئی کوچ نہیں ہے, اسے فرش پہ لٹائیے اور اس کے گوڈے اکٹھے کر کے اس کے ساتھ لگا لیجئے. اس کے حواس بحال ہوں, پھر اسے آپ کوچ پہ لے کے جا سکتے ہیں, چیئر پہ لے کے جا سکتے ہیں, بیڈ پہ لے کے جا سکتے ہیں, لٹا سکتے ہیں. تو امید ہے کہ یہ بہت امپورٹنٹ ٹپ جو ہے میں اور آپ اپنے ذہن میں رکھیں گے. اور اگر ہمارے سامنے کوئی ایسا مریض, اول تو کوشش کیجئے کہ ایسی سچویشن ہو ہی نہ, میں نے احتیاطی تدابیر بتا دی, اور اگر ایسی سچویشن میرے اور آپ کے سامنے آ جاتی ہے, ہم نے اس سے کس طرح سے نکلنا ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیا. آپ کو مزید کویسچن پوچھنا چاہے تو نیچے جا کے آپ کویسچن بھی پوچھ سکتے ہیں. اگر آپ کو ہماری ویڈیوز یا یہ جو سلسلہ ولاگس کا یہ اچھا لگے تو آپ ہمارے چینل کو جوائن بھی کر سکتے ہیں, آپ اپنی رائے بھی دے سکتے ہیں, آپ کوئی سوال بھی پوچھ سکتے ہیں. وما علینا الا البلاغ المبین.